مریم نواز کی طبیعت ناساز، سیاسی سرگرمیاں منسوخ۔ نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں مریم نواز کو تیز بخار اور گلے میں شدید درد، کرونا ٹیسٹ بھی کرایا گیا۔ ڈاکٹرز نے مریم نواز کو آرام کا مشورہ دیا۔ لاہوریوں پر کرونا کے وار جاری۔ جسٹس جواد حسن کے سینئر پرائیویٹ سیکرٹری کرونا کے باعث انتقال کر گئے۔ ظہور احمد جاوید میو اسپتال میں زیر علاج تھے۔ اور سیکرٹری بلدیات کا اندرون لاہور کا دورہ، صفائی کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ عالم مارکیٹ، موچی گیٹ، رنگ محل اور بھاٹی گیٹ بھی گئے۔ صفائی کے لیے ترجیحی بنیادوں پر میکینیکل مشینری لانے کی ہدایت۔ نور نوین مینگل کہتے ہیں غیر حاضر اسٹاف کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔